السلام علیکم ویورز، امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ جو پبلک اویئرنیس میسج آپ کے ساتھ اسپیشلی شیئر کرنا تھا، ویسے تو بے تحاشا فیس بک پر اور دوسرے سوشل پلیٹ فارم پر آپ دیکھ ہی رہے ہیں اس حوالے سے سٹف، تو میرا کوئی ارادہ نہیں تھا کہ اس قسم کی جو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کروں، لیکن ایک بہت ہی اہم میسج، اور اللہ تعالیٰ امید کرتا ہوں کہ جلد از جلد ہمیں اس پریشانی سے نجات عطا فرمائیں گے، اور یقیناً ہمارے لیے یہ ایک جو ہے وہ امتحان ہے، تو پلیز صبر سے کام لیجئے، صبر کا دامن آپ سے نہ چھوڑیے۔ میری جو آبزرویشن رہی ابھی تک، بہت سارے لوگ ایسے ایکٹیو ہوئے ہیں جو آپ کا پرسنل ڈیٹا ایسس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ سب سے اہم بات، جو چیریٹی آج کل لوگ مانگ رہے ہیں یہ کرونا وائرس کے حوالے سے، تو پلیز پلیز آپ نے اس میں بڑا محتاط رہے، تو آپ کائنڈلی ان کے جو آفیشیل ویب سائٹس پہ اکاؤنٹ نمبرز دیے ہوئے ہیں، ان کے جو آفیشیل موبائل نمبرز ایشو کیے گئے ہیں، پلیز ان پہ ہی رابطہ کیجئے، کیونکہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن بھی یہ پریس ریلیز کر چکی ہے اپنا کہ اسکیمرز آپ کو ای میل کے تھرو جو ہے وہ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ .government.pk کی ویب سائٹ پر جا کے دیکھ سکتے ہیں، میں ابھی آپ کو اسکرین شاٹ میں اسٹیپ بائی اسٹیپ تمام انسٹرکشنز دکھاؤں گا۔ مجھے تو ابھی تک یہ معلوم نہیں ہوا کہ ایسی کوئی جو ہے وہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے، اگر ہوگی تو بالکل نیوز چینل پہ یا ان کی آفیشیلی ویب سائٹ پر جو ہے وہ یہ اناؤنس کیا جائے گا۔ اور کرونا وائرس اٹس ناٹ اے کپ آف ٹی، یہ ایک بڑی ڈینجرس اور ورلڈ وائڈ ڈیزیز ہے، تو اس کے لیے ٹرینڈ ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل اسٹافس کی ضرورت ہے، تو یہ ایک عام آدمی جا کے جو ہے وہ اس میں آپ بتائیے کس، تو پلیز آپ اپنا پرسنل ڈیٹا یا پرسنل انفارمیشن، آپ کے گھر پہ کوئی آتا ہے کہ جناب ہم گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے ہیں اور ہم آپ کا ٹیسٹ کرنے آئے ہیں، نہیں، گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنی ویب سائٹ covid.government.pk، میں ابھی آپ کو اس کے اسٹیپ بائی اسٹیپ انسٹرکشن دکھاتا ہوں، وہاں پہ جو لیبارٹریز ہیں جہاں پہ یہ ٹیسٹ کرائے جا رہے ہیں، اور پھر نیوز چینلز میں بھی یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، جو فری ٹیسٹ جو آئسولیشن وارڈز بنے ہیں یا جہاں پہ ان کے چیک اپ ہو رہے ہیں وہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے، تو اگر آپ کے گھر پہ کوئی آتا ہے یا آپ سے کوئی بھی انفارمیشن ایسس کرنے کی جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں، تو پلیز اس طریقے کی فیک چیزوں سے بچیے گا۔ تو پلیز آئیے کچھ ایزی سٹیپس دیکھ سکتے ہیں کہ آپ ان تمام نیوز جو فیک نیوز پھیلائی جاتی ہیں ان کو ویریفائی کیسے کر سکتے ہیں۔ آج کل ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہوتا ہے، http://covid.government.pk یہ ویب سائٹ ہے گورنمنٹ کی ویریفائیڈ، اس پہ تمام جو ہے وہ انفارمیشن آپ کو ملے گی، یہاں پر ریئل ٹائم ڈیٹا آپ ایسس کر سکتے ہیں کہ کتنے لوگ افیکٹڈ ہو چکے ہیں، کتنے لوگ ریکورڈ ہو چکے ہیں، تمام پروونس کا ڈیٹا یہاں پہ ریئل ٹائم ڈیٹا اپڈیٹ کیا جا رہا ہے، کرونا وائرس کے جو سمٹمس ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور آپ کے جو فریکوینٹلی آسک کوئسچن ہیں اس حوالے سے وہ بھی یہاں پہ آپ کو بتائے گئے ہیں۔ اگر آپ COVID-19 کا ٹیب ایسس کرتے ہیں تو یہاں پر وائرس کے حوالے سے جو بھی پریونشنز ہیں وہ یہاں پہ اویلیبل ہیں کہ کیا کیا آپ اسٹیپس لے سکتے ہیں اس بیماری سے بچنے کے لیے۔ پھر ایک چیٹ بوٹ کا یہاں پر بہت ہی زبردست آپشن موجود ہے، جب آپ اس پہ کلک کرتے ہیں تو یہ آپ سے مختلف پری ڈیفائنڈ کوشچنس ہیں جو یہ آپ کو بتا سکتا ہے کہ واٹ از کرونا وائرس، اینی میڈیسن ٹو پریونٹ، اگر آپ ٹریولر ہیں تو کیا آپ کو پریکاشنری میجرس کرنے ہیں، تو جب آپ اس پہ کلک کریں گے تو یہ مختلف آپ کو جو ہے وہ گائیڈنس پرووائڈ کرے گا، پری ڈیفائنڈ کوشچنس ہیں، ویڈیوز ہیں، اور پھر اگر آپ کو مزید کچھ سوالات ہیں تو ایک قسم کا یہ انٹیلیجنٹ چیٹ بوٹ بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ لیبارٹریز اگر آپ کو ایسس کرنی ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ویریفائڈ جو لیبارٹریز ہیں کراچی میں، راول پنڈی میں اور ادر سٹیز میں، یہاں پر ساری موجود ہیں، تو پلیز آپ اس ویب سائٹ کو ضرور جو ہے وہ ایسس کیجئے اور دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ ایک لاسٹ اسٹیپ یہاں پہ کانٹیکٹ کا موجود ہے، اف یو ہیو اینی سارٹ آف کیوری رائٹ یور نیم، رائٹ یور ای میل، سبجیکٹ اینڈ میسج اینڈ سینڈ دیم، اور یہ آپ کو بہت ہی جو ہے وہ فریکوینٹلی ریپلائی کریں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، انفارمیشن دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اسٹے سیف، اللہ حافظ۔